فلما آتاہما صالحا, اور جب اللہ تعالیٰ نے انہیں عطا کر دیا درست بھلا چنگا بچہ, جعل لہ شرکا, اب اس نے شریک ٹھہرا دیے, یہ فلاں بزرگ کے مزار پہ میں گئی تھی, یہ ان کی نگاہ کرم ہوئی ہے, اور یہ فلاں جو ہے دیوی کی کرپا ہو گئی ہے کہ جس کی وجہ سے مجھے اولاد مل گئی ہے, دیا اللہ نے اور اب یہاں پہ اس کے لیے دیوی اور دیوتا یاد آ گئے. فتعال اللہ عما یشرکون, تو اللہ بہت بلند و بالا ہے ان کے شرک سے.